हमराह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। अज़ान मुकम्मल हो जाए। आमदे मौलाना फजल रहमान ने सब्र और कानून का रास्ता अपनाया। आपको बताएं कि उन्होंने ये भी कहा कि कल पार्लियामेंट में अफसोसनाक वाकया हुआ। कल पार्लियामेंट में अफसोसनाक वाकया हुआ। शहबाज शरीफ ने साथ ही ये भी कहा कि इमरान खान को वार्निंग देता हूं, अपनी जबान को लगाम दें। मौलाना फजल रहमान ने सब्र और कानून का रास्ता इख्तियार किया है। आईनी तौर पर हम इस हुकूमत को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताएं कि इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान शहबाज शरीफ के हमरा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने वजीर आज़म इमरान खान को मुखातिब करते हुए कहा कि इमरान खान को वार्निंग देता हूं कि वो अपनी जबान को लगाम दें। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कल पार्लियामेंट में अफसोसनाक वाकया हुआ। शहबाज शरीफ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि मौलाना फजल रहमान ने सब्र और कानून का रास्ता अपनाया है। आईनी तौर पर हम इस हुकूमत को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं और इमरान खान इलेक्शन में धांधली की पैदावार है। माहौल और इस किस्म के हालात से निमटने का जिंदगी भर का तजर्बा रखते हैं, कोई नई बात नहीं है। आप लोग आकर रहे हैं, एक होता है पागल, एक उससे जरा ऊंचा मर्तबा है भावला। बिल्कुल वो कैफियत हो गई है उसकी, होश हवास उड़ चुके हैं उसके। शराफत तो उसके अंदर न पहली थी, होश हवास उड़ चुके हैं उसके। शराफत तो उसके अंदर न पहली थी, पैदाइशी तौर पर शराफत से महरूम, और पता नहीं किस मुआशरे में पला बड़ा आज, और कहाँ हमारे कौम के निजात के दिन करीब आ गए हैं इंशाअल्लाहुल अजीज। और आपने देखा कि हमने जब रात को पूरी कौम को और अपने कारकुनों को रोडों पर आने की दावत दी तो 1 घंटे से कम वक्त में पूरा मुल्क जाम हो गया। इमरान खान सुन लो, हम तुम्हें जाम करना जानते हैं। हमने शराफत का रास्ता लिया है, लेकिन तुम्हारे फितरत में शराफत का एहतराम नहीं है। गालियां देते हो, नाम बिगाड़ते हो, बदअखलाकी करते हो। आपकी जुबान बता रही है कि आप पाकिस्तान के वजीर आज़म होने के और के अहल नहीं है और इस मनसब पर बैठने के अहल नहीं है। आप जो इस्तेमाल करो ऐसे। इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान शहबाज शरीफ के हमरा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कल पार्लियामेंट में अफसोसनाक वाकया पेश आया। इमरान खान के ऊपर भी वार करते हुए कहा कि उनकी बहन के बैरून मुल्क कितने असासे कहां से आए। साथ ही वजीर आज़म इमरान खान को उनकी जानिब से वार्निंग भी दी गई। उन्होंने कहा कि इमरान खान को वार्निंग देता हूं कि वो अपनी जबान को लगाम दे। इमरान खान इलेक्शन में धांधली की पैदावार है। आईनी तौर पर हम इस हुकूमत को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान अब मजीद इस किस्म के लोगों का मुतहम्मिल नहीं है। अदम एतमाद मेंबरान की अक्सरियत का मामला है। आराम से रहो। हमारा दावा है कि हमारे पास अक्सरियत मौजूद है। आप शायद तस्लीम ना करें, सियासी जंग लड़ो। पूरी दुनिया की असेंबली में होता है। मुल्क के सुदूर के खिलाफ मुआखजे की तहरीकें आती हैं, वज़ीर आज़म के खिलाफ आती हैं, स्पीकर के खिलाफ आती हैं। बुकला क्यों गए हो? हवास बाख्ता क्यों हो गए हो? गालियां देने पे क्यों आ गए हो? तो इस किस्म की चीजें कि खुद तो डॉलरों का मुजस्सम
اور مغرب کا تیار کردہ ایک روپ جو آپ کے اندر ڈالا ہے اس نے، ہم پاکستان میں ایسی سیاست کو اجازت نہیں دیں گے۔ اور بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم عدم اعتماد پہلے بھی نہیں آیا، ہم آپ کے خلاف جہاد لڑ رہے ہیں۔ ہم پاکستان میں ایسی حکمرانی، عدم اعتماد کی تحریک انشاءاللہ کامیاب ہوگی، لیکن احتمال ہے نہیں بھی ہو سکتی۔ مت سوچو کہ پھر تم حکومت کر سکو گے، پھر معاملات گلی کوچوں کی طرف جائیں گے، پھر معاملات سڑکوں پہ آئیں گے، پھر انارکی کی طرف جائیں گے، اور اس کے بعد ہم سے پوچھا جائے گا کہ آپ نہ کریں ایسا، کہیں نظام نہ لپیٹ دیا جائے، کہیں فلاں نہ ہو جائے، کہیں فلاں نہ ہو جائے۔ تو میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ خزاں جائے بہار آئے نہ آئے، اصل چیز اس کا خاتمہ ہے۔ اس قیمت پر بھی اس کا خاتمہ ہوگا۔ ہم سیاسی میدان میں پرامن اور قانونی اور آئینی وسائل کے ساتھ اس کے مقابلے میں رہیں گے، ہم آگے بڑھیں گے۔ اور پیسے کی بات کرنا، بابا اگر ہم نے پیسے کمائے ہیں، اگر ہم نے کوئی پرمٹ لیے ہیں، تو میں تو صوبہ خیبر پختونخوا کا رہنے والا ہوں، تو آپ کی حکومت وہاں پچھلے 5 سال رہی ہے، تو ابھی بھی آپ 4 سال سے وہاں حکومت کر رہے ہیں، تو لاؤ نا کوئی کیس، ہمت ہے تو لاؤ نا کوئی کیس، کوئی مسئلہ لاؤ نا۔ جب کوئی مقدمہ تم ہمارے خلاف لا ہی نہیں سکتے تو پھر گالیاں دینا یہ اوباش کا کام ہوتا ہے کہ بلا وجہ راستے میں آپ کو گالیاں دے رہا ہے، اور اس لیول کے آدمی کو حکمران نہیں ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، عمران خان صاحب نے ابھی کچھ دیر پہلے تقریر میں کہا ہے کہ مجھے جنرل باجوہ نے کہا کہ مولانا صاحب کا نام نہ بگاڑا کرو، تو کیا آپ نے کچھ شکایت لگائی تھی جنرل باجوہ کو؟ نہیں، مجھے ایسی کوئی سیاست کرنی ہی نہیں ہے، نہ کبھی میں نے کی ہے۔ مجھے آپ جانتے ہیں، اگر آپ کو عمر کم بھی ہے تو کافی عرصے سے آپ مجھے سن رہے ہیں، اور میرے سیاست کے لیول کو بھی آپ جانتے ہیں کہ میں کس لیول کی سیاست کرتا ہوں، اور میں ملک کے لیے کس طرح سوچتا ہوں، میں بین الاقوامی برادری کے لیے کس طرح سوچتا ہوں، میں اپنے وطن عزیز کی خود مختاری کے لیے کس طرح سوچتا ہوں۔ یہ ساری چیزیں میری سیاست کا حصہ ہیں، لیکن میں اس چیز کا ہمیشہ خلاف رہا ہوں کہ پاکستان کی سول بیوروکریسی ہو یا وہ ملٹری بیوروکریسی ہو، وہ سیاست میں مداخلت کرے، اپنے کام سے کام رکھیں۔ ان کا دائرہ کار موجود ہے آئین میں، ہمارے لیے قابل احترام ہے، جس طرح سول بیوروکریسی ہمارے لیے قابل احترام ہے، ملٹری بیوروکریسی بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے۔ ہم یہی کہتے ہیں کہ اپنے کام سے کام رکھیں۔ اور آج اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم غیر جانبدار ہیں، ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس کے جواب میں وہ کیا کہتا ہے کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے۔ اب یہ ملک کے اداروں کے بارے میں، اور کل ہی ISPR نے جو بیان دیا ہے، تو آج کا بیان تو اس پر رد عمل ہو سکتا ہے نا۔ تو مجھے ذرا بات کرنے دیں، بات مکمل کرنے دیں۔ دیکھو، سرکاری ملازمین چاہے پٹواری ہوں، چاہے اسکول ٹیچرز ہوں، چاہے پولیس والے سفید لباس میں ہوں، اور ان کو آپ اکٹھا کر کے دنیا کو دکھائیں کہ ہم کوئی بڑا جلسہ کر رہے ہیں، ہم آپ کی اس حقیقت کو بھی جانتے ہیں۔ اور آپ صحافی حضرات میرے سامنے کھڑے ہیں، انتہائی ادب سے میں یاد کرنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات نے بھی کسی زمانے میں ان کے 1000 لوگوں کو 1 لاکھ بنا کر پیش کیا کیمرے کی تکنیک سے، اور آئیڈیل باتیں آپ نے بھی سنی، جو کنٹیجن میں الف لیلا کے قصے بیان کرتا تھا اور آئیڈیل قسم کی باتیں کرتا تھا، آج پھر اسی طرح کا لب لہجہ اس نے اپنایا ہوا ہے۔ تو اب بات نہیں بنے گی، اب تم آزمائے جا چکے ہو، ہم ایکسپوز ہو چکے ہو۔ مقابلے مولانا فضل الرحمان شہباز شریف کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ معلوم نہیں عمران خان کس معاشرے میں پلے بڑھے ہیں، قوم کے نجات کے دن قریب آ چکے ہیں۔